अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। आसान कुरान के इस प्रोग्राम में आपका इस्तकबाल है। आइए सूरतुल बकरा की अगली आयत का मुताला करें। अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। शहर रमज़ान अल्लज़ी उन्ज़िला फ़ीहिल क़ुरआन हुदल लिन्नास व बय्यिनातिन मिनल हुदा वल फ़ुरक़ान फ़मन शहिदा मिनकुमुश शहरा फ़लयसुम वमन कान मरीज़न औ अला सफ़रिन फ़इद्दतुम मिन अय्यामिन उख़र युरीदुल्लाहु बिकुमुल युस्रा वला युरीदु बिकुमुल उस्र वलितुकमिलुल इद्दता वलितुकब्बिरुल्लाह अला मा हदाकुम वलअल्लकुम तशकुरून व इज़ा सअलका इबादी अन्नी फ़इन्नी क़रीब उजीबु दाअवतद दाइ इज़ा दआनी फ़लयस्तजीबू ली वलयुमिनू बी लअल्लहुम यरशुदून। सदक़ल्लाहुल अज़ीम। रब्बि इश्रह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली। नाज़रीन इकराम, ये सूरतुल बकरा की आयत नंबर 185 और 186 है, जिसकी मैंने आपके सामने तिलावत की। तर्जुमा और इसकी हल्की सी तशरीह सुने। अल्लाह ताला फरमाता है, शहर रमज़ान अल्लज़ी उन्ज़िला फ़ीहिल क़ुरान। रमज़ान वो महीना है जिसमें कुरान नाजिल किया गया। नुज़ूल कुरान का आगाज़ रमज़ानुल मुबारक से हुआ। अल्लाह तबारक व तआला ने देखिए सूरह क़द्र में क्या फरमाया, इन्ना अंज़लनाहु फ़ी लैलतिल क़द्र, बेशक हमने इसको क़द्र की रात में नाजिल किया। क़द्र की रात कब है? क़द्र की रात रमज़ानुल मुबारक में ही है, यानी नुज़ूल कुरान रमज़ानुल मुबारक से हुआ। तो अल्लाह ताला फरमाता है रमज़ान वो महीना है जिसमें अल्लाह तबारक व तआला ने कुरान नाजिल किया। अब अल्लाह ताला आगे कुरान मजीद के बारे में फरमाता है, शहर रमज़ान अल्लज़ी उन्ज़िला फ़ीहिल क़ुरआन हुदल लिन्नास, ये सारे इंसानों के लिए हिदायत है। कुरान मजीद सिर्फ मुसलमानों के लिए नहीं है। जो लोग कुरान मजीद पर ईमान ले आएंगे वो मुस्लिम कहलाएंगे, लेकिन ये है सारे इंसानों के लिए। अल्लाह ताला ने आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को सारे इंसानों के लिए भेजा। कुरान मजीद में अल्लाह ताला फरमाता है कि हमने आपको सारे इंसानों के लिए बशीर और नज़ीर बना करके भेजा। अल्लाह ताला का ये कलाम भी सारे इंसानों के लिए है। अब सारे इंसानों के लिए कलाम है तो इसको सारे इंसानों तक कौन पहुंचाएगा? इसको सारे इंसानों तक वो लोग पहुंचाएंगे जो इस कुरान मजीद पर ईमान रखते हैं। अब जो इस कुरान मजीद पर ईमान रखते हैं वो दूसरों तक क्या बोल करके पहुंचाएंगे? क्या ये बोल करके पहुंचाएंगे कि कुरान मजीद की इस आयत को पढ़िए और सवाब हासिल कीजिए? क्योंकि आम इंसान जो है वो सवाब को नहीं समझता। आम इंसान को तो हिदायत चाहिए, रास्ता चाहिए, रहनुमाई चाहिए, है ना? तो रहनुमाई के लिए जाहिर सी बात है कि उसको कुरान मजीद समझना पड़ेगा, है ना? हमारी ये जिम्मेदारी है, हम मुसलमानों की ये जिम्मेदारी है कि हम ये उन लोगों तक पहुंचाएं जिन तक ये किताब नहीं पहुंची। अब उन तक ये किताब उसी वक्त पहुंचेगी जब हम इसको समझेंगे, लेकिन हमने तो कुरान मजीद को समझने का दरवाजे को ही बंद कर दिया। रमज़ानुल मुबारक के इस महीने में हमारे यहाँ दौड़ लगती है कुरान मजीद को ख़त्म करने की। कितना कुरान मजीद ख़त्म किया, कितना कुरान मजीद पढ़ा। इस साल तो बहरहाल एक इत्तेफाक है कि तरावी नहीं हो रही है, वरना आम तौर से जहाँ जल्दी तरावी होती है वहाँ लोग तरावी की नमाज अदा करने जाते हैं ताकि जल्दी जल्दी कुरान मजीद ख़त्म हो जाए। कुरान मजीद जो है वो जल्दी जल्दी ख़त्म करने वाली किताब नहीं है। अल्लाह तबारक व तआला ने आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को हुक्म दिया, वरत्तिलिल कुरान तरतीला, और कुरान मजीद को ठहर ठहर कर पढ़ो। जाहिर सी बात है कि जो इबारत जितनी ज़्यादा अहम होगी उसको उतनी ज़्यादा तवज्जो के साथ, ध्यान के साथ पढ़ा जाएगा। कुरान मजीद तो सबसे अहम किताब है। तो अल्लाह तबारक व तआला फरमाता है रमज़ान वो महीना जिसमें कुरान नाजिल किया गया, जो सारे इंसानों के लिए हिदायत है। हुदल लिन्नास व बय्यिनातिन मिनल हुदा वल फ़ुरक़ान, और हिदायत की इसमें वाज़ेह निशानियाँ हैं और ये फ़ुरक़ान भी है। फ़ुरक़ान का मतलब होता है हक और बातिल के दरमियान फ़र्क करने वाली किताब। क्या सही है, क्या गलत है, क्या हक है, क्या बातिल है, क्या सच है, क्या झूठ है, इसका फैसला मैं और आप नहीं करेंगे, या उलमाए कराम नहीं करेंगे, या अइम्माए कराम नहीं करेंगे, बल्कि इसका फैसला कौन करेगा? इसका फैसला कुरान मजीद करेगा। देखिए, आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को भी अल्लाह तबारक व तआला ने कुरान मजीद पर अमल करने का पाबंद बनाया था। मुशरिकीन मक्का की ये कोशिश थी कि आप इस कुरान मजीद की दावत को बंद कर दें या इस कुरान मजीद के अलावा कोई किताब ले आएं,
یا یہ نہیں کر سکتے تو اس میں ہی کوئی تبدیلی کر دے. لیکن آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے ذریعے سے اللہ تعالیٰ نے اعلان کروا دیا کہ میں اس کا اختیار نہیں رکھتا کہ میں اس میں کسی طرح کی تبدیلی کروں، میں اپنی بات بھی اس میں شامل نہیں کر سکتا. تو یہ کتاب جو ہے وہ رمضان میں نازل ہوئی. یہ کتاب جو ہے وہ سارے انسانوں کے لیے ہدایت ہے. اس میں جو ہے وہ ہدایت کی واضح نشانیاں ہیں اور یہ حق و باطل کے فرق کو کھول کر رکھ دینے والی ہے. اب اس کے بعد اللہ تعالیٰ نے کیا فرمایا؟ فمن شہد منکم الشہر فلیصم، لہذا جو شخص اس مہینے کو پائے اسے چاہیے کہ وہ روزے رکھے. دیکھیے اس سے پہلے بتایا گیا تھا روزے کا مقصد کیا ہے؟ تقوی اور پرہیزگاری. اور یہ کتاب کن کے لیے ہدایت ہے؟ جن کے دلوں میں تقوی ہوگا، جن کے دلوں میں پرہیزگاری ہوگی، جو لحاظ کرنے والے ہوں گے. تو رمضان، روزہ اور قرآن یہ تینوں کا ربط ہے. تو اللہ تعالیٰ فرماتا ہے فمن شہد منکم الشہر فلیصم. پھر اللہ تعالیٰ نے اس رعایت کا جو ہے وہ اعادہ کیا، ریپیٹ کیا. فمن کان منکم مریضا او علی سفر فعدۃ من ایام اخر، جو مریض ہو یا سفر پر ہو تو دوسرے دنوں میں تعداد کو پوری کرے. پھر آگے اللہ تعالیٰ نے ایک اصول بتایا، یرید اللہ بکم اليسر، اللہ تعالیٰ تمہارے ساتھ نرمی کرنا چاہتا ہے. ولا یرید بکم العسر، وہ تمہارے ساتھ سختی کرنا نہیں چاہتا. اگر اللہ تعالیٰ جو ہے وہ سخت قانون بنا دیتا کہ مریض اور مسافر کو بھی روزہ رکھنا ہے، بھلے وہ مر جائے، مرنے کے بعد تو اس کو جنت ملے گی، تو یہ سخت ہو جاتا نا. اللہ تعالیٰ نے رعایت دے دی کہ ٹریننگ تو تمہارے لیے ہے، لیکن ٹریننگ کے لیے ایکسیپشن ہے مریضوں کو اور مسافروں کو کہ وہ دوسرے دنوں میں تعداد کو پوری کریں. دیکھیں اسلام کے جتنے احکامات ہیں ان سارے کے سارے احکامات میں اللہ تبارک و تعالیٰ کی طرف سے رعایت ہے. اللہ تعالیٰ جو ہے وہ ہم پر سختی ڈالنا نہیں چاہتا، نرمی کرنا چاہتا ہے. وہ تو 70 ماہوں سے زیادہ ہم کو پیار کرتا ہے، وہ کیوں ہم پر سختی کرے گا؟ تو اللہ تعالیٰ فرماتا ہے یرید اللہ بکم اليسر ولا یرید بکم العسر ولتکملوا العدۃ، تاکہ تم تعداد کو پوری کرو. وَلِتُكَبِّرُوا اللَّهَ عَلَى مَا هَدَاكُمْ، اور اللہ تعالیٰ کی کبریائی بیان کرو کہ اس نے تم کو ہدایت دی. وَلَعَلَّكُمْ تَشْكُرُونَ، اور تاکہ تم شکر گزار بنو، اللہ تعالیٰ کا شکر ادا کرو کہ اللہ تعالیٰ نے تم کو قرآن جیسی نعمت دی. اور قرآن پر عمل کرنے کے معاملے میں جو ٹریننگ کی ضرورت تھی وہ ٹریننگ کا طریقہ بھی اللہ تعالیٰ نے تم کو بتا دیا. اس لیے تم کو اللہ تعالیٰ کی کبریائی بھی بیان کرنا چاہیے اور اللہ تعالیٰ کا شکریہ بھی ادا کرنا چاہیے. اسی لیے دیکھیے جب ہم عید کی نماز پڑھنے جاتے ہیں تو بلند آواز سے اللہ تعالیٰ کی کبریائی بیان کرتے ہیں، اللہ اکبر لا الہ الا اللہ واللہ اکبر وللہ الحمد. یہ اللہ تعالیٰ کی کبریائی ہے. اس کے بعد اللہ تبارک و تعالیٰ نے ایک عام سوال کا جواب دیا. اللہ تعالیٰ نے فرمایا وَإِذَا سَأَلَكَ عِبَادِي عَنِّي فَإِنِّي قَرِيبٌ، کہ جب آپ سے میرے بندے میں میرے بارے میں سوال کریں تو کہہ دو میں ان سے قریب ہوں. اللہ تعالیٰ نظر تو نہیں آتا، لیکن اللہ تعالیٰ فرماتا ہے فَإِنِّي قَرِيب، بے شک میں ان سے قریب ہوں. اور سورہ قاف میں اللہ تعالیٰ نے کیا فرمایا؟ وَنَحْنُ أَقْرَبُ إِلَيْهِ مِنْ حَبْلِ الْوَرِيدِ، ہم انسان کی شیرک سے زیادہ قریب ہیں. اس کے بعد اللہ تعالیٰ کیا فرماتا ہے؟ اجیب دعوت الداعی اذا دعانی، جب کوئی پکارنے والا پکارتا ہے مجھے تو میں اس کی پکار سنتا ہوں. اجیب دعوت الداعی اذا دعانی فلیستجیبوا لی، میں اس کی پکار سنتا ہوں اور اس کا جواب بھی دیتا ہوں. فلیستجیبوا لی ولیؤمنوا بی، اور وہ مجھ پر جو ہے وہ ایمان رکھیں، مجھ پر بھروسہ رکھیں. ولیؤمنوا بی لعلہم یرشدون، تاکہ وہ راہ راست پائیں. دیکھیں عام طور سے ہوتا کیا ہے، ہم اللہ تعالیٰ سے دعا کرتے ہیں اور دعا کی قبولیت میں تھوڑی سی تاخیر ہوتی ہے تو ہم بددل ہو جاتے ہیں، ہم مایوس ہو جاتے ہیں اور اللہ تعالیٰ سے بدگمانی کرنے لگتے ہیں کہ اللہ تعالیٰ تو ہماری دعا سنتا ہی نہیں. ہم کو تو اپنے بارے میں معلوم ہے نا ہم کتنے نالائق ہیں. تو ہمارا نفس ہم کو کس بات کی جو ہے وہ طرف ابھارتا ہے کہ ارے تو نالائق ہے، تو نکما ہے، تیرا رب تیری بات سنے گا نہیں، لہٰذا تو کسی دوسرے کی طرف جا، کسی دوسرے کو مدد کے لیے پکار، اللہ تعالیٰ کو مت پکار، یا اللہ تعالیٰ تک جانے کے لیے کوئی راستہ تلاش کر. اللہ تعالیٰ فرماتا ہے کہ نہیں، میرا بندہ جب بھی مجھے پکارتا ہے تو میں اس کی پکار سنتا ہوں اور اس کا جواب دیتا ہوں. اسے چاہیے کہ مجھے پر بھروسہ رکھے،
تاکہ وہ راہ راست پائے. دیکھیے اگر اللہ تعالیٰ ہماری دعا نہیں سنے گا تو کون سنے گا دعا؟ کسی کے اندر یہ طاقت اور قوت ہے ہی نہیں. اللہ تبارک و تعالیٰ نے قرآن مجید میں جگہ جگہ پر فرمایا کہ یہ جن کی پوجا کرتے ہیں، جن کی پرستش کرتے ہیں، جن کو اللہ کے علاوہ پکارتے ہیں، وہ ان کی پکار سنتے ہی نہیں. اور اگر سن بھی لیں، بالفرض اگر سن بھی لیں، تو ان کے پاس اختیار کہاں ہے؟ ان کے پاس طاقت کہاں ہے؟ اللہ تعالیٰ نے تو اپنے بارے میں قرآن مجید میں کئی جگہ پر فرمایا کہ جب وہ کسی کام کرنے کا ارادہ کرتا ہے تو کہتا ہے ہو جا، اور وہ چیز ہو جاتی ہے. کسی کے اندر یہ قوت اور طاقت ہے تو اللہ تعالیٰ کیا فرماتا ہے کہ اے نبی جب میرے بندے تجھ سے میرے بارے میں سوال کریں تو کہہ دے میں ان سے قریب ہوں. جب کوئی پکارنے والا مجھے پکارتا ہے تو میں اس کی پکار سنتا ہوں اور اس کا جواب بھی دیتا ہوں. انہیں چاہیے کہ وہ مجھے پر بھروسہ رکھیں تاکہ راہ راست پائیں. تو ان دو آیتوں میں اللہ تبارک و تعالیٰ نے رمضان، قرآن اور اپنے بارے میں جو ہے وہ باتیں بتائیں. اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ میں ان آیات کو سمجھے اور اس کے مطابق عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے. آمین. ربنا تقبل منا انک انت السمیع العلیم وتب علینا انک انت التواب الرحیم وآخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمین. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.